sallu alayhi wa alihi jo na ho. حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب عید کے دن نکلتے تو برچھی یعنی نیزہ لے چلنے کا حکم دیتے. وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے رکھی جاتی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کی طرف چہرہ مبارک کر کے نماز پڑھتے اور لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے ہوتے. اور ایسا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سفر میں کرتے تھے, اسی وجہ سے حکمرانوں نے اسے اختیار کر رکھا ہے. حدیث نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. حضرت ابو جحیفہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں بطحا میں ظہر اور عصر کی دو دو رکعتیں پڑھائیں اور آپ کے سامنے برچھی بطور سترہ تھیں اور برچھی کے پیچھے سے عورتیں اور گدھے گزرتے تھے. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے اپنے دوستوں میں شیئر کرنا نہ بھولیے تاکہ آپ کے دوست اس سے مستفید ہو سکیں. اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیے.